तेरा वलियों के इमाम दे दो पर जतन के नाम, मेरा वलियों के इमाम दे दो पर जतन के नाम, हमने झोली गए फैलाई बड़ी दे से, डालो डालो नजरे करम सरकार अपने मंगतों पर एक बार, हमने महफिल गए सजाई बड़ी दे से, जो बनाओ बात बने दोनों जगह में लाज रगेगी लाज रगेगी, सरकार करम अब कर दो सर अब कर दो, लजपाल करम अब कर दो, मंगतों की झोली भर दो कासा मेरा पंजतनी खैर से, मुश्किल नबी सर पर आई मुरीदी ला तखफ واشن فإني عزوم قاتل عند القتال, مشکل جبی سر پر آئی تیری رحمت آڑے آئی آڑے آئی, جب میں نے تمہیں پکارا جب میں نے تمہیں پکارا جب میں نے تمہیں پکارا کام آیا تیرا سہارا, چلتا سی کا گزارا تیری خیر سے, غوث اعظم اماموں تو قابلوں کا جلوائے شان قدرت لا رسول پاک کی آل ہے تیری شان خواجہ خواجگاہ, تیری شان خواجہ خواجگاہ, تجھے بے قصوں کا خیال ہے میرا بگڑا وقت سوار دے, میرے خواجہ مجھ کو نواز دے, تیری ایک نگاہ کی بات ہے تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے, تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے, میں گدائے خواجہ چشت ہوں مجھے اس گدائی پہ ناز ہے, میرا ناز خواجہ پہ کیوں نہ ہو, میرا ناز خواجہ پہ کیوں نہ ہو, میرا خواجہ بندہ نواز ہے, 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 تیرے پائے کا ہم نے نہ کوئی پایا خواجہ, تیرے پائے کا ہم نے نہ کوئی پایا خواجہ, ہند کے سر ولی تیری ریایا خواجہ, میرا خواجہ عطا رسول ہے, میرا خواجہ عطا رسول ہے, وہ پہاڑ چشت کا بھول گئے, وہ پہاڑ گلشن فاطمہ, وہ پہاڑ گلشن فاطمہ, چمن علی کا نہال ہے تیری ذات
صفات خواجہ معین الدین تو رسول پاک کی آل گئے رسول پاک کی آل گئے یہاں بھیک ملتی ہے بے گمان چونکہ یہ بڑے سخی کا گیا ستا یہاں سب کی بھرتی ہے جھولیاں یہاں سب کی بھرتی ہے جھولیاں یہ درے غریب نواز ہے غریب نواز ہے میرا خواجہ عطا رسول ہے سبحان اللہ وہ بہار چشت کا پھول ہے وہ بہار گلشن فاطمہ چمن علی کا نگان ہے ہند کے بادشاہ دین کے وہ معین خواجہ دینوں ملت اللہ کو سلام احمد رضا کا تازہ گلستان ہے آج بھی الحمدللہ